अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे अपनी स्किन केयर रूटीन के बारे में, जिसमें हम अपने सीरम्स जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। मैं अपनी सीरम्स की जो कलेक्शन है वो आपके साथ शेयर करूंगी, जो मैं डेली रूटीन में यूज़ करती हूँ। सीरम्स जो हैं वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये स्किन में बहुत जल्दी पेनिट्रेट कर जाते हैं, बड़ी जल्दी अब्जॉर्ब हो जाते हैं। बजाय इसके कि कोई मॉइस्चराइज़र हम लगाएं या कोई और चीज़ हम जब अप्लाई करते हैं तो वो इतनी जल्दी अब्जॉर्ब नहीं होती है। सीरम्स बहुत जल्दी अब्ज़ॉर्ब हो जाते हैं। तो सबसे मेन जो सीरम है, जो कि डॉक्टर्स भी रिकमेंड करते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट वगैरह भी सबसे ज़्यादा रिकमेंड करते हैं स्किन की हाइड्रेशन के लिए, वो है जी विटामिन सी। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये डार्क बॉटल जो हैं उनमें मोस्टली विटामिन सी आपको नज़र आता है। और मैं जो विटामिन सी का यूज़ करती हूँ वो गार्नियर का है और वो काफ़ी पॉकेट फ्रेंडली भी है। और सीरम को अप्लाई करने के बाद अगर आप इस तरह से करके फेस मसाजर अगर यूज़ कर लें, जो कि एलईडी लाइट के साथ आजकल मार्केट में काफ़ी अवेलेबल हैं। ये जो आपको वीडियो में नज़र आ रहा है ये तो है प्रोफेशनल यूज़ के लिए, लेकिन अगर आप अपने घर के यूज़ के लिए भी लेना चाहते हैं तो बहुत ही बजट फ्रेंडली हैं। वीडियो में आगे जाके मैं आपको वो भी दिखाऊंगी जब मैं अपने फेस के ऊपर खुद से अप्लाई करूँगी सीरम को, तो वो मैं यूज़ कर रही हूँ उसमें। तो किसी दिन मैं अपनी जो मेरी गैजेट्स हैं इलेक्ट्रॉनिक, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जिसमें ये फेस मसाजर और बाकी भी इस तरह की चीज़ें हैं, वो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगी। उनकी प्राइस और उनके जो रिव्यूज़ हैं वो भी मैं आपको दूँगी, जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। तो अभी बात करते हैं विटामिन सी के बारे में। विटामिन सी अप्लाई कर लेने के बाद आपको फेस को जो है अच्छे से क्लीन कर लेना है। रात में वॉश कर लेने के बाद, वेट ड्राई कर लेने के बाद आपको जो है अपना टोनर यूज़ करना है। अदरवाइज़ अगर आप डायरेक्टली भी विटामिन सी सीरम अप्लाई करें तो वो भी आपके लिए ठीक है, वो जल्दी से अब्जॉर्ब हो जाता है। अगर उसके ऊपर आप इस तरह से एलईडी लाइट्स के साथ जो मसाजर मिलते हैं वो यूज़ करें तो वो बहुत अच्छे से पेनिट्रेट कर जाता है आपकी स्किन के अंदर, आपकी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट करता है। विटामिन सी जो है बाकी सारे सीरम की निस्बत सबसे ज़्यादा आपकी स्किन को हाइड्रेशन देते हैं। तो ये रीज़नेबल भी प्राइस में होते हैं और ऑलमोस्ट सभी स्किन टोन जो होती हैं, चाहे वो ऑयली स्किन हो, ड्राई स्किन हो, एक्नी स्किन हो, सारी स्किन जो होती हैं उनको सूट कर जाता है। और ये मार्केट में रीज़नेबल प्राइस में भी मिल जाता है। मैं गार्नियर का यूज़ करती हूँ। आपके पास जो कोई भी विटामिन सी का सीरम हो आप उसको यूज़ कीजिए। अगर उसके अंदर और भी मिनरल्स वगैरह हों, वो और भी ज़्यादा आपकी स्किन के लिए अच्छा होता है। तो इस तरह से करके अगर आप यूज़ करते हैं विटामिन सी का सीरम, तो उसके बाद आपने अपना रात का जैसे नाइट क्रीम आप यूज़ करते हैं कोई, जैसे रेटिनॉल से रिलेटेड हो गई कोई क्रीम, जैसे कि आजकल ओले की बहुत ज़्यादा हिट जा रही है, उसमें बहुत ही कम मिकदार में रेटिनॉल होता है, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं रात में सोने के लिए। या फिर न्यूट्रोजिना की मेरे ही चैनल के ऊपर और वीडियोज़ में मैंने उसका भी रिव्यू दिया हुआ है, नाइट क्रीम का न्यूट्रोजिना की हाइड्रो बूस्ट के नाम से है, पिंक कलर में, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा मेरे पास ये कुछ इस तरह से सीरम्स हैं जो कि शीट मास्क की तरह मैं यूज़ करती हूँ मोस्टली। और कुछ मेरे पास एम्प्यूल्स हैं, ये आपको नज़र आ रहे हैं, एंटी एजिंग और स्किन केयर से रिलेटेड। और ये जो सारे सीरम्स हैं ये मैं ऑलमोस्ट वीक में एक दफ़ा तो मस्ट अप्लाई करती हूँ। शीट मास्क बहुत ही आपकी स्किन के लिए अच्छे होते हैं, आपकी स्किन को पूरा वीक हाइड्रेट रखते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये वाला सीरम अम, ये स्किन प्रोड के नाम से है, डेली सेवियर के नाम से। ये अगर आपकी स्किन के ऊपर रैशेज़ हैं, आपकी स्किन रेड हो जाती है या अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप ये वाला सीरम जो है ज़रूर यूज़ करें। इसके साथ स्किन आपकी बहुत ही काम डाउन हो जाती है। बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट्स हैं इसके। समटाइम मैं कोई विटामिन्स वगैरह लेती हूँ या कुछ इस तरह से कोई ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा होता है, कोई मेडिकेशन चल रही होती है तो स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है, तो ये वाला सीरम मैं तब अप्लाई करती हूँ। बाकी आप ये देख लें, मैं मनीसो से ये इस तरह के शीट मास्क जो है वो डिफ़रेंट लेके रखती हूँ, हाथों के लिए, पैरों के लिए, फेस के लिए, क्योंकि जितनी स्किन हमारी फेस की इम्पॉर्टेंट है उतनी ही हाथों पैरों की भी इम्पॉर्टेंट है। स्किन जैसे फेस को हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है वैसे ही हाथों पैरों की भी ज़रूरत होती है, तो वो आप उनको बिल्कुल भी निगलेक्ट नहीं किया कीजिए। ये हाइड्रेटिंग के लिए ये जो शीट मास्क हैं आपकी स्किन को ऑलमोस्ट पूरा 1 वीक तक आपकी स्किन को हाइड्रेट रखते हैं। मैं वीकेंड्स पे ज़रूर यूज़ करती हूँ, इनको अप्लाई करती हूँ। ये आप देख सकते हैं डिफरेंट इनके जो फ्लेवर्स हैं
ان کو میں یوز کرتی رہتی ہوں، ایک ویک ایک یوز کر لیا، نیکسٹ ویک نیکسٹ یوز کر لیا، اس طرح سے کر کے یہ بہت ہی اچھے سے آپ اسکن کو ہائیڈریٹ کرتے ہیں۔ اور کہیں آپ نے کسی فنکشن میں جانا ہے یا آپ اچھے سے اسکن کو کلینس کریں، کلینسنگ کر لینے کے بعد آپ یہ فیس ماسک جو ہے یہ لگائیں، شیٹ ماسک، اور اس کے ساتھ ہی آپ اپنا جو مساجر ہوتا ہے فیس پہ وہ اپلائی کریں، اس کے ساتھ اس کو پینٹریٹ کریں اچھے سے، تو بہت ہی اچھے ریزلٹس ملتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں یہ پیروں کے لیے ہے، یہ پیروں کو بہت ہی اچھے سے ہائیڈریٹ کرتے ہیں، یہ ہاتھوں کے لیے ہے۔ تو اس طرح سے کر کے میں ڈیفرنٹ لے کے رکھتی ہوں، یہ بہت ہی بجٹ فرینڈلی ہیں، یقین کریں آپ کو یہ بہت ہی ریزنیبل پرائزز میں مل جاتے ہیں۔ میں نے ان کو یہاں پہ یو اے میں درہم میں اگر میں ان کی پرائس بتاؤں تو میں نے 5 درہم میں، 4 درہم میں، 6 درہم میں اس طرح سے کر کے لیے ہوئے ہیں، تو بہت ہی ریزنیبل پڑتے ہیں۔ آپ کو ویک میں ایک دفعہ ہی یوز کرنا ہوتا ہے، لیکن آپ کی اسکن پورا ویک جو ہے ہائیڈریٹ رہتی ہے۔ یہ کولاجنس کے جو میرے پاس امپیولز ہیں وہ ہیں، اور یہ بھی ایسنس ہیں جو کہ میں یوز کرتی ہوں ڈیلی رات میں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو شیٹ ماسک ہے اس کے اوپر وہ شیٹ نہیں لگی ہوئی ہے، یہ سمپل مطلب ہوتا ہے نا کہ ایک ہم جب شیٹ ماسک لگانے لگتے ہیں تو فیس کے اوپر لگانے کے بعد اوپر سے ایک لیئر کو اتار دیتے ہیں، کاغذ ٹائپ لیئر ہوتی ہے، یہ ویسے نہیں ہے، یہ جسٹ سمپل شیٹ ماسک ہیں۔ یہ دیکھیں آپ، یہ میرا مساجر ہے جو کہ LED مساجر ہے، اس میں 2 طرح کی لائٹس ہیں، ایک ریڈ ہے ایک بلو ہے، اور اس کے 2-3 فنکشنز ہیں، وائبریٹ بھی ہوتا ہے، اور آپ کی آئیز کے پاس جو ہوتا ہے وہاں کے لیے الگ سے اس کا فنکشن ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، فوٹو تھیراپی ہے، یہ اسکن لفٹنگ ہے، اور یہ بلو لائٹ میں آتا ہے اسکن لفٹنگ، اور آئی کیئر کے لیے جو ہے اس کے نیچے کا پوائنٹ ہے، یہ دیکھیں ابھی آپ، یہ آئی کیئر سینس کر کے اس کے یہ وارم کلین ہے، یہ آپ کو فیس کو کلینزنگ کرنے کے لیے وارم کلیننگ جو ہے وہ بہت اچھی رہتی ہے، آپ کے فیس کو بہت اچھے سے کلینز کر دیتی ہے، اور اسکن لفٹنگ ہوتی ہے، اور فوٹو تھیراپی جو ہے اس سے یہ ہے کہ آپ کے رنکلز جو ہیں وہ ٹھیک ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ یہ شیٹ ماسک وغیرہ یوز کرتے ہیں تو شیٹ ماسک اپلائی کرنے کے بعد آپ 5 منٹس کے لیے یا 6 منٹس کے لیے یہ مساجر جو ہے اس کو اسی شیٹ ماسک کے اوپر آپ نے مساج کرتے رہنا ہے، جو کہ آپ کی اسکن کے اندر اچھے سے ڈیپ ہائیڈریٹ کر دیتا ہے، اچھے سے، اس کی وجہ سے آپ کی اسکن کے اندر سیرم جو ہے وہ اچھے سے چلا جاتا ہے۔ یہ بہت ہی ریزنیبل پرائس میں نے لیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے کر کے ہمیں شیٹ ماسک اپلائی کرنے کے بعد اس کے ساتھ اوپر مساج کرنا ہے۔ یہ آپ کی 2 طرح کی لائٹس ہیں، ایک کے ساتھ آپ کے رنکلز جو ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، ایک کے ساتھ اسکن لفٹنگ ہوتی ہے، تو آپ نے اچھے سے اس کو مساج کرنا ہے، تو آپ کا پورا ویک آپ کا فیس جو ہے وہ ہائیڈریٹ رہے گا۔ آپ اس کو نیک پہ بھی یوز کر سکتے ہیں، مساجر کو اپنے ہاتھوں پیروں کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ امپیولز ہیں جو کہ رات کو میں موسٹلی یوز کرتی ہوں۔ ویسے تو میں وائٹامن C سیرم جو ہے وہ بھی اپلائی کرتی ہوں، لیکن ابھی میں نے چونکہ یہ بائی کیے ہوئے ہیں، کافی سارے ہیں میرے پاس یہ امپیولز اور ایسنس، پہلے میں ان کو فنش کر لوں، اس کے بعد میں اگین اپنا وائٹامن C سیرم یوز کروں گی، کیونکہ مجھے اس کے رزلٹ زیادہ اچھے ملے ہیں بجائے اس کے ایسنس اور یہ امپیولز کولاجن جو ہے ان سے زیادہ اچھے رزلٹس مجھے وائٹامن C سیرم کے ملے ہیں، جو کہ گارنیئر کا میں نے آپ کو دکھایا بھی ہے، اور آپ کو تھمبنیل میں بھی نظر آ رہا ہے، تو اس کے رزلٹس مجھے زیادہ اچھے ملے ہیں۔ لیکن خیر ابھی میرے پاس یہ ہیں تو میں پہلے ان کو فنش کروں گی، اگین میں تب بائی کروں گی اس کی میں 2 باٹلز آلریڈی یوز کر چکی ہوئی ہوں گارنیئر کے وائٹامن C سیرم کی۔ اس سے پہلے میں اور بھی ڈفرینٹ کمپنیز کے وائٹامن C سیرم یوز کرتی رہی ہوں، لیکن مجھے ان امپیولز اور ایسنس کے سے زیادہ اچھے رزلٹس وائٹامن C کے ملے ہیں، اور اسی لیے ڈاکٹرز بھی ہمیشہ یہی ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ باقی ادھر ادھر کی چیزوں کے اوپر پیسے ضائع کرنے کی بجائے وائٹامن C سیرم اور نائٹ کریم جو ہے وہ یوز کریں، اور دن کے ٹائم پہ اپنا جو آپ کا سنسکرین وغیرہ ہے وہ یوز کریں، اور فیس کو موئسچرائزڈ رکھیں، تو آپ کی اسکن بہت اچھی گلو کرے گی۔ اپنا واٹر انٹیک جو ہے وہ اچھا رکھیں، تو آپ کی اسکن کے اوپر بہت ساری چیزیں آپ کو اپلائی کرنے کی یا بہت ساری چیزیں یوز کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی ہے، اور نہ ہی بہت سارے پیسے آپ کو ضائع کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ میرے پاس کچھ نیڈلز ہیں مائکرو نیڈلنگ کے لیے، ان کے اندر بھی میں سیرم یا پھر یہ امپیولز وغیرہ ڈال کے تو یہ نیڈلز جو ہیں یوز کرتی ہوں سم ٹائم۔ یہ دیکھیں آپ، اس کے اندر میں نے ڈالا ہوا ہے سیرم، میں نے ڈالا ہوا ہے اس میں، اور یہ میں اس طرح سے کر کے یوز کرتی ہوں فیس کے اوپر۔ فیس کے اوپر اگر مجھے فیل ہو کہ تھوڑی اسکن جو ہے وہ تھوڑی ڈل ہو رہی ہے اور فیس کے اوپر پورز جو ہیں وہ تھوڑے پرومیننٹ ہو رہے ہیں، تو میں سم ٹائم ان کو یوز کرتی ہوں جتنی کی مجھے ضرورت ہوتی ہے۔
اور اگر آپ کے داغ بن گئے ہیں آپ کے دانوں کی وجہ سے، پمپلز کی وجہ سے، تو بھی وہ یہ بڑی جلدی اچھے سے اسکن کے اندر پینیٹریٹ کرتی ہے آپ کی وائٹمنس وغیرہ، اور آپ کی اسکن کو بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ آپ کو مائکرو نیڈلنگ کے بارے میں تو پتہ ہی ہوگا، تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی نیڈلز ہوتی ہیں، یہ آپ کی اسکن کو ڈیمیج نہیں کرتی لیکن آپ کی اسکن کو مزید کلیئر کرتی ہیں۔